Salam, Namaste, Adab, and welcome to today's event. आज दानिश साहब का मिसिंग इवेंट है। आप सबको याद है कि हर महीने के आखिरी सैटरडे को दानिश आते रहे हैं। इधर बीच में कुछ हालात बदले जिसकी वजह से वो पार्टिसिपेट नहीं कर सके थे। तो वेलकम दानिश साहब अगेन। आज वो मोहने की मोहनी दास्तान, एक तरह से ये एक कहानी है जो एक आई डोंट रिमेम्बर एक कहानी लिखी गई है दिल्ली में, उसकी दास्तान आप सबको सुनाएंगे। तो मुझे उससे ज़्यादा और क्या कहना है, दानिश साहब आप प्लीज शुरू करें। नाउ ओवर जी टू बहुत यू। शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया। तो इजाजत चाहता हूं कि मोहतरम ज़मीर हसन देहलवी की एक शाकार कहानी का एक एडेप्टेशन आपकी खिदमत में पेश कर सकूं, जो दास्तान गोई के अंदाज में इस फकीर फकीर ने किया है। लेकिन इससे पहले एक छोटा सा सवाल ये जरूरी है कि क्या आपने कोई एनिमेशन फिल्म कभी कानों की आंख से देखी है, यानी चश्मे गोश से? उर्दू का जो एक्सप्रेशन है वो है कि चश्मे गोश से। तो अगर आपने नहीं देखी तो आज ये नादिर तजुर्बा जरूर हो सकता है, लेकिन शर्त यह है कि आपकी तवज्जो और यकसुई हमारा साथ कुछ देर तक दे। तो उर्दू की जो गुज़िश्ता बल्कि गुमशुदा शीरीनी कहना चाहिए, और नमकीनी, शीरीनी से ज्यादा नमकीनी इम्पोर्टेंट है। नमकीनी का भूला बिसरा जायका आप आज महसूस कर सकते हैं, और शायद ये एहसास भी आपके दिल को थोड़ा सा अफसुर्दा कर जाए कि हमारी जबान आज से 50 साल पहले क्या हुआ करती थी, और हमारा आम अदब कितना बाअदब हुआ करता था, और अक़वाल व मक़ोले क्या होते थे, हुस्न बयान किसे कहते थे, और तहजीबों के जो जेर ज़मीन छुपे हुए सोते होते हैं, जो धारे होते हैं, वो कैसे अपने रास्ते खुद बनाते थे, और किन दुनियाओं की हमको सैर कराते थे, और एक एक जुमले में मानी और मफहूम के खजाने कैसे झलक दिखलाकर बादलों के चांद की मानंद छुप जाया करते थे। और कई बार तो अरस्तू और अफलातून के अक़वाल पर भी ये कौल और मक़ोले भारी पड़ते महसूस होते थे। और आप आज की कहानी में महसूस करेंगे कि औरतों के आम मामूली जुमले तक गालिब के शेरों का मुकाबला करने पर मुसिर रहा करते थे। तो ये जो एनिमेशन फिल्म की जो स्क्रिप्ट है, जो एक फैंटेसी है मेरी कि हाँ कभी ये एनिमेशन फिल्म बनेगी, तो इसकी जो स्क्रिप्ट है वो शब तन्हाई में बनती बिगड़ती रहती, और वाल्ट डिज्नी के फोन के इंतजार में अक्सर थक कर सो जाती। तो साहब, नाकर्दा गुनाहों की हसरत की रात के लिए आज आपकी खिदमत में ये स्क्रिप्ट पेश करने की जसारत की जा रही है। जूम पर पेश करने की वजह से इस स्क्रिप्ट के कई अल्फाज हो सकता है आप तक साफ साफ ना पहुंच पाए, या अदायगी की वजह से आधे पहुंचे, या आप किसी जुमले को दोबारा पसंद करें सुनना, जैसे कि मुशायरे में कहा जाता है मुकर्रर। तो आप किसी इमोजी का इस्तेमाल करके आप कह सकते हैं कि हाँ भाई, इसको दोबारा सुना दिया जाए। तो तकल्लुफ न करें, हैंड इमोजी का इशारा करें और ज़बान बयान की शगुफ्ता गहराइयों का लुत्फ मुकर्रर लें। तो पेश खिदमत है ज़मीर हसन देहलवी की कहानी पर मबनी ये दास्तान, जिसका मैंने नाम रखा है मोहने की मोहनी दास्तान। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। फुप्पो जमीला के मियाँ कम से कम 70 के रहे होंगे, क्योंकि थे बड़े थके मांदे, टूटे फूटे वो सीधा से। वो खुद 40-45 की रही होंगी, क्योंकि थी बड़ी ठाठी। सो चुके अरमानों के बेवजह जाग जाग पड़ने की उम्र थी। खूब अच्छी तख्ता सी कमर थी। पुप्पो ने हर मीठे जज्बे को जमाना पहले दबा दिया था, लेकिन कमर का हिस्सा एक नशीली लहर अभी भी लेता था। चेहरा मोहरा काबिल रस था, गालों पर लहू मौजें मारता था। पहनने ओढ़ने का भी खूब एहतमाम करती थी, ज्यादातर मांडी चढ़े
सफेद बुर्राक कपड़े पहनती थी और पूरे घर में झिलमिल झिलमिल करती फिरती थी। खुशबुएं उनके जिस्म से फूटी पड़ती थी। माशाल्लाह खूब खाए पिए थी। जाड़ों भर दिन रात सिटर पिटर किए जाती थी। कुछ नहीं तो हल्दी का हलवा बना लिया और सुबह शाम खा लिया कि हड्डियों को मजबूत करेगा। महावटें पड़ती तो हलवा सोहन का कढ़ाव चढ़ा देती और इस तरह बदन की गर्मी का इंतजाम करती। और कुछ नहीं करती तो सुबह शाम मुर्गियों के दरबे से 4 अंडे लेती, जरा सी खांड मिलाकर खोरजे के आ, घी से भून लेती और अंडों का हलवा खा लेती। पप्पू को अच्छे खानों का शौक था, क्यों ना होता। मैदा अच्छा जानदार था। दिन भर चकामुखी का खेल जारी रहता था। फिर भी जब खाने का वक्त आता और मियाँ के साथ दस्तरखान पर बैठती तो 2 रुमाली रोटियां आराम से खाती, जो गुमटीदार बड़े से जहाजी तवे पर खास अपने लिए किशमिशी चित्ती की बनाती थी। कभी आंच जरा तेज हो गई और रुमाली रोटी कलौस खा गई तो उन्होंने चुपके से दस्तर में नीचे रख ली और खाते वक्त चुपके से मियाँ के आगे खिसका दी। मियाँ थे बड़े टेढ़े, जितनी देर घर में रहते झुंझलाए से बल्कि बौलाए से रहते। कुछ बुदबुदाते जाते, कुछ न कुछ बड़बड़ाते जाते। 1 मिनट जबान तालू से लगाना कुफ्र गर्दानते थे, मगर खाते वक्त कुछ बोलना हराम समझते थे। चाहे कंकर पत्थर सामने रख दो, शुक्र करके हलक से नीचे उतार लेते। बेचारे 70 72 हो गए थे, न पेट में आंत न मुंह में दांत थे। निवाला घंटों एक कल्ले से दूसरे कल्ले में ले जाकर नर्म मसूड़ों से गुलाते रहते और गुदाज होते ही सारस की तरह गटक जाते थे। सारी दाढ़ें पहले ही खो चुके थे। खाना क्या खाते थे, बस बस जहर मार करते थे। कहने वाले कहते थे कि पुप्पो जमीला के मियाँ सदा के ऐसे न थे। जवानी में उनके बड़े रंग ढंग थे, नाक पर मक्खी न बैठने देते थे। सुना है जवानी में मियाँ का तेहा चढ़ता तो भद भद करके चलने वाली बेगम को राशा आता था। बदन बेरी के पेड़ की तरह कांपता। अब भी कभी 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 मियाँ की टिमिर टिमिर जलते चिराग जैसी आंखों में पुराना जलाल आ जाता है तो अभी भी फुफ्फो का बसंती रंग सफेद पड़ जाता है। वो तो कहो जरा देर में मोतियाबिंद आंखों में सितारा बनकर चमकने लगता है तो बमुश्किल तमाम उनसे पिंड छूटता है। मियाँ किसी जमाने में खूब चौड़े चकले आदमी थे, अपने जमाने में बड़े शान शौकत के मर्द रहे होंगे। गमों ने कमर तोड़ दी, वरना जल्द ढहने वाले न थे। पैसे कौड़ी का कोई गम न था, अल्लाह का दिया बहुत कुछ था। मुंशी गया और किराया उगा लाया। अलबत्ता बुढ़ापे में कमर थापने वाला कोई न था। आगे नाथ न पीछे पड़ा। जमाने भर ने जिंदगी भर मशवरा दिया, समझाया बुझाया बहकाया फुसलाया, हर हरबा आजमाया कि मियाँ दूसरी कर लो, तुम्हारा नाम लेवा और पानी देवा तो पैदा हो। मगर ये इसी आदमी का जिगरा था जो सब सुनी अनसुनी करता रहा, दूसरी के लिए कभी राजी न हुआ। उन्हें ख्याल था कि फुफ्फो के दिल पर मैल आएगा, लेकिन फिर जब दूसरी का मशवरा फुफ्फो तक के बुजुर्गों से आने लगा तो एक दिन सैलाब का बांध टूट गया। फुफ्फो को सबने हमेशा हंसता मुस्कुराता देखा, लेकिन अब जो आंसुओं का दरिया बहा तो अपने साथ सब कुछ बहा लिया। कौन नहीं जानता कि औरत के आंसू वजह दर्द आजार हैं। मसल मशहूर है कि औरत के आंसू दुधारी तलवार है, सबसे बड़ा हथियार है। पुप्पो ने जो आंसुओं की झड़ी लगाई तो ऐसी गंगा जमुना बहाई कि जान पर बनाई। खानदान भर ने दूसरी के ख्याल से तौबा कर ली और मियाँ ने भी हमेशा के लिए गांठ बांध ली। खैर जो भी हो, मुए आसेबी मकान की तरह से उनकी कोख सदा वीरान रही और वो खुद उजाड़ मकान का दिया बनकर भाए भाए करती हवेली में अकेली टिमटिमाती रही। पुप्पो का मकान क्या था, पूरी हवेली था। नया आदमी तो देखकर घबरा जाता। खुद वो जब भी आकर आई थी तो उनका दिल भी इतने बड़े मकान से दहलता था।
اوپر سے میاں ایسا پلے پڑا تھا جو آدھی آدھی رات کو گھر واپس آتا تھا۔ اس زمانے میں پھپھو کا مسکن نواڑی مسہری پر ہوتا تھا اور گھر بھر میں پھرتے سفید سفید سایوں کو دیکھ کر ان کا دل سرے شام سے ہولتا رہتا، مگر بعد میں یہ سب عادت بن گیا۔ ان کے مکان میں بڑے بڑے گہدار کمروں کا سلسلہ تھا جو بھول بھلائیوں سے زیادہ پراسرار تھا۔ ہر کمرے کے باہر دالان تھا اور سہ دریوں کا بھی انتظام تھا۔ صحن میں چبوترا تھا اور چبوترے میں بڑا سا حوض تھا جس میں ننھی مچھلیوں کا گول کلے لے کرتا تھا۔ دیوار کیاریوں کے ساتھ ساتھ شریفے کے درختوں کے جھنڈ تھے جن میں لالوں اور پدڑیوں کے پنجرے لٹکے رہتے تھے۔ یہ لال دن بھر میاں بیوی کے لیے دعا کرتے رہتے تھے۔ گاہے بگاہے برکت کے واسطے یا پھر ناگہانی آفت سے بچنے کے لیے یہ لال منیے چھوڑ دیے جاتے تھے، تو بھی وہ بار بار وہیں واپس آتے رہتے۔ پھپھو کے میاں جب نئے لال لے آتے تو پرانے لال پنجرے پر آ کر نئے لالوں سے وہاں سے چلے جانے کو کہتے، اور یوں صاحب ایسے ایسے جھگڑے ایسے ایسے مار کے ہوتے کہ انسان کانوں کو ہاتھ لگا۔ گھر کی تعمیر خاصی پرانی تھی، لکھوری اینٹوں اور چینے اور چونے کی چنائی تھی، جہاں جہاں سے چونا جڑ گیا تھا۔ چڑیوں نے کریت کریت کر گھونسلوں کے لیے جگہ بنا دی تھی۔ پھپھو صبح گن کر 5 روٹیاں پکاتی تھی تو باورچی خانے میں چڑیوں کی بارات آ جاتی تھی، چی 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 کر کے سارا گھر سر پر اٹھا لیتی تھی۔ پھر جب پھپھو ڈھیر ساری مروڑیاں ہاتھوں سے مروڑ کر آنگن میں ڈالتی تو پھر یہ فوج پھر پھر کرتی ٹڈی دل کی طرح سے کھانے پر گر پڑتی تھی۔ خیر دیجیے بات کہاں سے کہاں جا پہنچی، حالانکہ بات بس اتنی تھی کہ ہمیں وہ موہنے والی بات آپ کو بتانی تھی، اور بات ہی بات میں دیکھیے کہ بات کہاں جا پہنچی، اور پھپھو جمیلہ کی یاد بس یوں آ گئی کہ وہ موہنے پر جان دیتی، اس کی ہر ہر ادا پر سختے واری جاتی تھی۔ ذرا دیر نظروں سے اوجھل ہوتا تو بے چین ہو جاتی۔ بسم اللہ کے گنبد میں پلنے والی پھپھو سیدھا بڑکا سر پر رکھ کر پورا محلہ چھان مارتی تھی، سارا علاقہ سر پر اٹھا لیتی تھی، کنووں میں بانس ڈلواتی تھی اور گھر گھر ڈھونڈتی پھرتی تھی، گھر گھر ڈھونڈتی پھرتی تھی۔ اور بالکل ایسا وہ ایک گانا ہے نا اس زمانے کا، بڑا مشہور گانا تھا کہ نگری نگری دوارے دوارے ڈھونڈوں رے موہنوا۔ تو موہنے کے آنے سے پہلے سارے محلے میں ان کا پردہ مشہور تھا، اور مرد کا تو ذکر ہی کیا، گھر میں غیر عورت تک کا گزرنا تھا۔ زندگی بھر حکیم کو نبض نہیں دکھائی کہ گوری گوری کلائی نامحرم کے ہاتھ میں جائے گی تو جمیلہ شرم سے مر نہ جائے گی۔ مگر دیکھیے اب یہ عالم تھا کہ سر جھاڑ منہ پھاڑ موہنے کے پیچھے دیوانی پھرا کرتی تھی۔ محلے کی عورتیں کہا کرتی تھیں کہ پھپھو کو مالی خوریا ہو گیا ہے، بھلا 2 پسلی کا کبوتر اور پھپھو ہے کہ اس کے پیچھے جی ہلکان کیے پڑتی۔ اب کسی کو کیا معلوم تھا کہ پھپھو نے اسے کیسے پالا۔ سب کا یہی خیال تھا کہ جیسے حویلی کی سیدریوں کے نیچے چوکوں میں جنگلی کبوتروں کا غول رہتا تھا ویسے ہی مونا بھی رہتا تھا۔ بات یہ ہے کہ موہنے کی کابک کا دروازہ پھپھو کے دل میں کھلتا تھا۔ موہنے کے لیے پھپھو نے کیا کیا نہیں کیا تھا۔ یہ سچ ہے کہ پوترے نہیں دھوئے تھے اور نہ چھاتی سے دودھ پلایا، بس ان 2 کاموں کو چھوڑ کر ہر وہ کام کیا تھا جو بس ماں کا فرض تھا۔ ویسے موہنے کا باپ کون سا باپ کا کردار ادا کر پایا تھا؟ ننھی سی جان کو مجھار میں چھوڑ کر دنیا سے پرواز کر گیا تھا، اور ماں ڈھڈو کا کلیجہ تو پتھر کا تھا، اس صرافہ نے کبھی پلٹ کر نہ دیکھا۔ غضب خدا کا، بیسوا کو کوئی جنگلی کبوتر پسند آ گیا تھا تو اس نے جنگل میں بسیرا کیا۔ صبح کاذب کا وقت تھا جب پھپھو نے کابک میں ہاتھ ڈال کر نکالا تو کہتے ہیں کہ کلیجہ منہ کو آ گیا۔ بچہ کیا تھا، وہ تو لال گوشت کی چھوٹی سی بوٹی تھا جس کا دل دھک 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 کیے جا رہا تھا، اور پھپھو کا ہاتھ غریب کی حالت دیکھ کر کانپے جا رہا تھا۔
पास के मंदिर में भजन गाया जा रहा था, जागो जागो मोहन प्यारे, जागो। फुप्पो ने भी साथ साथ गुनगुनाते हुए सरगोशी में कहा, जागो जागो मोहन प्यारे। बच्चे ने नशीली आंखें खोलकर फुप्पो को देखा और फुप्पो के अंगूठे से टेक लगाकर फिर से नींद आ गया। फुप्पो की समझ में नहीं आ रहा था कि आगे क्या करना है। अब आलम यह था कि तरस के मारे फुप्पो से उसे वापस काबू में नहीं रखा जा रहा था और बच्चे का गिगला जिस्म हथेली पर कांपे जा रहा था और फुप्पो का दिल भी उसी के दिल की तरह धक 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 किए जा रहा था। फुप्पो ने उंगली से पपोटा छू के देखा तो वो तो हवा का बुलबुला था, अंदर न पानी था न दाना था, लेकिन वो गर्म ऐसा था कि उसने फुप्पो के पूरे वजूद को गरमा दिया था। फुप्पो ने दुपट्टे का कोना दूध में भिगो लिया। अब मसला ये था कि बंद चोच में दूध कैसे जा सकता था। फुप्पो ने भजन मंडली के सुर से सुर मिलाकर कहा था, पी लो मोहन प्यारे। फुप्पो गा रही थी कि फुप्पो ने चोंच को उंगली से थपथपाया। फिर जो मौजज़ा हुआ वो तो कमाल ही था। पता नहीं वो भजन का असर था कि फुप्पो की नेकी का जादू था, क्योंकि मोहने की चोंच का कोना कुछ थोड़ा सा खुल सा गया था। फुप्पो ने जल्दी जल्दी कुछ दूध चोंच में टपका दिया। कुछ देर के बाद फुप्पो ने घी रोटी का टुकड़ा मुंह से चबाकर मोहने को खिलाया, क्योंकि कबूतरों के असली माँ बाप यही करते हैं। और ये जो घी का टुकड़ा था वो उस बच्चे ने शौक से खा लिया। तो बच्चे ने दो एक बार फुप्पो को मासूम निगाहों से देखा भी था, जिससे फुप्पो का दिल बल्ली भर का हो गया था। बस उसी दिन से उसका नाम मोहना पड़ गया। अब खुदा का करना ऐसा हुआ कि जिस मोहने के लिए फुप्पो ने कभी दिन रात का ख्याल तक न किया, वही मोहना जब बड़ा हुआ तो गजब खुदा का ये हुआ कि एहसान फरामोश निकला। अब वो फुप्पो को रोज ठेंगा दिखाता था और सारे शहर के ताबे काटता था। वैसे सच तो ये था कि मोना था बड़ा मोहना, बहुत अच्छा, बहुत ही प्यारा, मगर मगर जरा बदमाश भी था। जवान खून रगों में लावा बनकर मचलता तो आन की आन में आसमान की खबर लाता, मगर जैसे ही पेट में आग महसूस करता वो पर जोड़ सीधा फुप्पो के आंगन में कूद पड़ता। जबान खामोश से अब्दुल हमीद अदम का एक तब्दील शुदा शेर पढ़ता हुआ मोहना आ जाता और मोहने का वो पसंदीदा शेर कुछ यूं था कि शायद मुझे निकाल कर कुछ खा रही हैं आप, शायद मुझे निकाल कर कुछ खा रही हैं आप, महफिल में इस ख्याल से फिर आ गया हूं। पुप्पू जमीला सुबह सुबह एक मोटी सी टिकिया घी मिला घाई में सेक लेती और पापड़ उतार अपने लिए शोरबे में भिगोती और नरम नरम हिस्से को मसल कर जौ की शक्ल का बना लेती और एक मिट्टी के प्याले में मोहने के लिए रख देती। मोहना जैसे ही आता एक एक दाना अपने हाथ से उसे खिलाती। वो खूब जानता था कि कितना लाडला था, सो गर्दन नचा नचा कर तह पर तह जमाता और सोंधी सोंधी कंडाली से ठंडा पानी पी फिर से चंपत हो जाती। घर के सामने दिलावर मियाँ की कंगनी थी, जो खासी कुशादा और ऊंची थी। यही कंगनी कुछ आवारा तबीयतों का अड्डा भी थी। मोहल्ले के सभी लिखरे लिधरे कबूतरों को बिगड़ी सोबतों की कशिश वहां खींच लाती थी। फुप्पो की दीवार के सारे बदमाश दिन भर हलवे मांडे उड़ाते और रात को बीच की मुडेर पर बसे रहते, परों में चोंच दिए अपने अपने कोने में पड़े रहते थे। लेकिन जब कुछ खुर्राट किस्म के घाघ दूसरों की जगह हथियाने की कोशिश करते तो जूतम पैजार के भयानक मार के होते। लड़ाका कबूतर एक दूसरे को नोच डालते, ऐसे बघट्टे भरते कि लहू लुहान करते। मोहने का बाप सोना अल्लाह मियां की जाए, अल्लाह उसकी रूह को करार दे।
جتنے دن زندہ رہا اس نے مڈیر پر نہ کبھی جا کے تھوکا، نہ کسی کے کبھی منہ لگا. وہ تو غریب فرشتہ تھا، فرشتہ. بس اپنا گھر بھلا، نہ کوئی دوست نہ آشنا، ہمیشہ کا خاموش گھر گھسنا، نہ کسی سے لینا نہ دینا. ایسا نہیں کہ طبیعت میں جوش نہیں تھا. تفریح کو جی چاہتا تو سونا فلاٹے بھرتا، ذرا دیر میں تارا بن جاتا. پھر تو یوں محسوس ہوتا جیسے آسمان میں کوئی تارا تھا تیرتا سا، اتنا بلند کہ عام آدمی کو سوجنا مشکل. بڑا بڑا ٹکٹکی باز کبوتر باز دیکھتا تو پتلیوں میں پسینہ آ جاتا. کہتے ہیں کہ مونے کا باپ سونا لاکھوں میں ایک تھا. وہ دراصل پھپھو جمیلہ کے رشتے دار غلام کبریا کا منہ لگا تھا، لیکن انہوں نے پھپھو جمیلہ کو سونا تحفے میں دے دیا تھا. ہوا یہ تھا کہ ان کی ٹکڑی میں اس کا میل نہ تھا، ورنہ ایسا ہیرا کون کسی کو دے سکتا تھا. بات دراصل یہ تھی کہ غلام کبریا گولے اڑاتے تھے جو بمبار جہازوں کی طرح چھتوں چھتوں گزرتے، مگر ترار ایسے کہ ایک ایک ہوا میں پرانی ٹکڑی کے دو دو تین تین پر کھینچ لاتے. مونے کا باپ نہ جانے کہاں سے ان کی چھتری پر آ بیٹھا تھا. غلام کبریا اس وقت مٹی کی نئی کنڈھالی میں ہڑ گھس رہے. اب جو ہڑ گھس کے غلام کبریا نے قلعی دار لوٹے سے دار باندھی تو یہ ٹوٹ کے نیچے گرا. بھائی کبریا نے باجرے کی ہنڈیا اٹھا چاروں طرف چھڑکاؤ کر دیا. بیچارہ سونا دانا کھا کے ایسا لتھڑ ہوا کہ چھپکے کا ایک بار بھی سہ نہ سکا. کسی شاعر نے سچ ہی کہا ہے، پرندہ جانب دانا ہمیشہ اڑ کے آتا ہے. پرندہ جانب دانا ہمیشہ اڑ کے آتا ہے، پرندے کی طرف اڑ کر کبھی دانا نہیں آتا. تو اس طرح سونا پھپھو کے گھر تک پہنچا. پھپھو بیچاری عورت ساتھ، اس کے جوڑ کی مادہ لانا ان کے بس کا نہ تھا. سونا اصلی نسل کا کابلی تھا، ذات کا سچا، سفید پراق، بالکل جیسا کرن سنگھ کی بھینس کا دودھ ہوتا تھا. موتی جیسی شفاف آنکھ اور دائرہ بالکل ہیرے جیسا صاف. سرخی کا نام و نشان تک نہ. اس پر کمال یہ تھا کہ 21 پر کا تھا، 4 کے بجائے 6 کلیاں، اور چھاج کی چھاج دم کا حالہ. جبھی تو یہ عالم تھا کہ کبھی باز نہ بحری نہ چکرے کو خاطر میں لاتا تھا. دھڑا دھڑ قلع بازیاں کھاتا اور کہیں کا کہیں جا پہنچتا. دیکھنے والا سمجھتا کوئی تارا ٹوٹا ہو. کہنے والے کہتے ہیں کہ یورپ جانے سے پہلے جب علامہ اقبال کا دلی آنا ہوا تھا تبھی انہوں نے یہاں سونے کو اڑتا ہوا دیکھا تھا. اسے اڑتے دیکھ علامہ اقبال کا دل تڑپ اٹھا تھا. انہوں نے سونا کی طرف سے ایک شعر برجستہ لکھا تھا. وہ شعر بہت مشہور ہو گیا اور ہر زبان پر تھا. آپ کو نہیں یاد آ رہا تو ہم سنائے دیتے. وہ شعر تھا، میں کہاں رکتا ہوں عرش و فرش کی آواز سے. میں کہاں رکتا ہوں عرش و فرش کی آواز سے، مجھ کو جانا ہے بہت اونچا حدِ پرواز سے. تو صاحب سونا گھر سے 2 دن غائب رہتا، لیکن پنجا کہیں نہ ٹکا تھا. شرمیلا ایسا تھا کہ جب پہلی بار مادہ کو پھپھو نے دھڑکتے دل سے اس کی کابو میں چھوڑا تھا تو وہ منہ چھپا کے کونے میں گھس گیا تھا. ساری رات سناٹے کا عالم تھا. اسی شرافت سے سونا 2-2.5 سال جیا. کبھی کسی نے چونچ سے چونچ ملاتے نہ دیکھا. مدتوں بعد پھپھو نے کابک میں ایک انڈا دیکھا تھا اور زیادہ دھیان نہیں دیا. لیکن جب سونا صبح سے شام تک اور دوپہر سے رات تک انڈے پر بیٹھنے لگا تب پھپھو کو یقین ہوا کہ نطفہ اسی کا تھا. ایک روز ایسا ہوا کہ سونا کھانا کھا کے قیلولے کے لیے باورچی خانے کی چھت پر آ بیٹھا. قضا کی مار کے ذرا غنودگی کا غلبہ آ گیا اور سرفراز کی بلی نے پھپھو جمیلہ کی حسرتوں کا خون کر دیا. سونا کا جوان لاشا دیکھ کر پھپھو کا دل تڑپ اٹھا. ناگاہ ان کے ہونٹوں پر ذوق کا شعر آ گیا کہ پھول تو 2 دن بہارے جاں فضا دکھلا گئے.
پھول تو 2 دن بہارے جاں فضا دکھلا گئے، حسرت ان غنچوں پہ ہے جو دل کھلے مرجھا گئے۔ پھپھو تو اس نامراد بلی کا کٹوا ہی دبا دیتی، مگر کالا رنگ دیکھ کر چپی ہو رہی۔ سرفراز کے گھر جنوں کا بھی سایہ تھا، نہ جانے کالی بلی کا کیا اسرار تھا، اس لیے پھپھو نے خون کا خون پی لیا۔ مثل مشہور ہے کہ بھوتوں کے گھر اولیاء اور اولیاء کے گھر بھوت۔ مونے کا باپ جتنا شریف تھا، مونا نکلا اتنا ہی بگڑا بھوت۔ ذرا ہاتھ پاؤں نکالے تو اچھی بری صحبت میں جا پڑا۔ دن بھر دلاور میاں کی کنگنی پر بیٹھا محلے کی بہو بیٹیوں کو تکا کرتا۔ کہتے ہیں ہر مزار پر روئیے اپنی آنکھیں کھوئیے۔ مونے کی اٹھتی جوانی تھی اور ٹھوکریں کھانے کے دن۔ اس نے خوب جی بھر کر ٹھوکریں کھائیں، گونج گونج کے آدھی سے زیادہ دم گھس ڈالی۔ ایسا ہنکارا بھرتا کہ گلا پھول کے سپیرے کا تنبا نظر آتا۔ آیتیوں جاتیوں سے چونچ ملانے سیروں رال ٹپکا دیتا۔ ہونا گھر سے باہر نکلا تو بس باہر کا ہی ہو گیا۔ دراصل چکوتھیوں کا مزہ پڑ گیا تھا۔ دلاور کی منڈیر پر بیٹھا دھرنا سے بھی کرتا تھا، روزانہ جانے کتنوں سے پیمان وفا باندھتا اور توڑ دیتا تھا۔ اس کا چلن خالص مردانگی والا تھا۔ شاید مونے نے بشیر بدر کو یہ شعر لکھ کر تحفے میں دیا تھا، جو انہوں نے ہر مشاعرے میں سنا سنا کر مشاعرہ لوٹ لیا۔ وہ شعر کچھ یوں تھا کہ عاشقی میں بہت ضروری ہے، عاشقی میں بہت ضروری ہے، بے وفائی کبھی کبھی کرنا۔ تو صاحب کہتے ہیں کہ عورت خواہ انسانوں میں ہو یا جانوروں میں ہو، مرد کی ہوس کا نشانہ بننے پر بیچاری مجبور کی جاتی ہے۔ تو اگر کوئی بیچاری مردہ مال بدنصیب مادہ اس سے پہلو تہی کرتی تو مونا اس کے 2 4 پر توڑ کر باچھوں میں چپکا دیتا، جو خوشی سے اس کی ہو جائے اس کو مہارانی بنا دیتا تھا۔ دیوار کھرچ کھرچ کر چونا کھلاتا تھا، گھنٹوں اس کے سامنے ققنص بنا بیٹھا رہتا اور ذرا دیر میں ساری برادری کی چودرائن بنا دیتا۔ جو اس کے حرم میں 2 4 دن رک جاتی، اس کا مزاج 7ویں آسمان پہ پہنچ جاتا۔ اترانا اٹھلانا بل کھانا سب آ جاتا، سارا جسم یوں کس جاتا جیسے ابھی پھٹ پڑے گا۔ جگر نے موہنے کے معاشقوں سے ہی تحریک دے کر ایک شعر کہا تھا، اور وہ شعر یہ تھا کہ آتش عشق وہ جہنم ہے جس میں فردوس کے نظارے۔ تو صاحب کہتے ہیں کہ مادہ اپنے نر کا آزادانہ انتخاب کرے تو اس کی جوانی امر بیل کی طرح پھیلتی ہے۔ راجپوتوں کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ جب تک راجپوت سوئمبر کی رسم پر عمل کرتے رہے، وہ سب سے طاقتور رہے، نہ کسی سے دبے نہ ہارے۔ سوئمبر بند ہوا تو وہ بھی سب جیسے ہو گئے۔ تو مونا تھا سجیلا راجپوت، کشادہ پیٹھ، فراخ سینہ، بازو تیاری کے باعث ذرا نیچے جھکے ہوئے، اور آنکھیں ایسی روشن جیسے ریڈیم کی دھرتی، جیسے خالص انگوری شراب کا قطر۔ کچھ ہی دنوں میں اس شراب کا نشہ ہر مادہ کو ہو چکا تھا، اور ہر انڈا موہنے کی نسل کا۔ کیسی ہی ستی ساوتری ہو، 2 گھڑی مونے کے پاس آ بیٹھے تو ٹھوکر کھائے بغیر اڑنا محال تھا۔ ہر پٹاخہ کو پھلجڑی بننا ہی بننا تھا۔ پھپھو نے جب پہلی بار مونے کو چوما چاٹی کرتے دیکھا تھا تو ان کی تھیوری پر بل آ گیا، لیکن جلدی ہی انہیں سمجھ میں آ گیا تھا کہ مونا تو تھا پکا ہر جائے، ہری چگ مصری کی مکھی کی طرح اسے کہیں رکنا ہی نہیں تھا۔ یہ جان کر پھپھو کو چین آ گیا تھا۔ ہاتھی پھرے گاؤں گاؤں، جس کا ہاتھی اس کا ناؤ۔ ایک دن بھائی یوسف شکایت لے کر آئے کہ ان کے نصاروں کی نسل بگڑ گئی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد اپنے لال بند خراب ہونے کی خبر خلیفہ بدو نے بھجوائی تھی، اور امراؤ بیگ کے یاہو لقا نے سیدھے سادے تاخچی بچے دیے تھے۔
کچھ دنوں کے بعد یہ خبر بھی آئی پھپھو مونے کی ان ساری شرارتوں کو ہنس کر ڈال دیتی. ان کے حساب سے مونا تو علاقے کا جاگیردار تھا جس کے عیش پر بھلا کون انگلی اٹھا سکتا تھا. اب کھوٹا اس قدر مضبوط ہو تو بچڑا کیوں نہ کودے. مونے کے اعتبار دن بدن پھپھو کی وجہ سے بگڑتے گئے. اب وہ گھر میں ذرا دیر کو جھانکی مارتا اور تمام دن وائی دوائی پھرا کرتا. البتہ اگر دانا کھانے ذرا دیر سے وقت سے بے وقت آتا تو پھپھو کی تیوریوں پر بل پڑ جاتا. پھر نہ جانے کیا خیال آتا کہ آنکھوں میں تبسم سا آ جاتا اور پھپھو کا چہرہ سرخ ہو جاتا. کوئی شکایت کرتا تو پھپھو سے کھری کھوٹی سنتا ایسی لتاڑ پڑتی کہ دماغ درست ہو جاتا. ہے میرا مونا کوئی چور ڈکیت ہے کہ جو کرے چوری چھپے کرے. وہ تو جو بھی کرے ہے ڈنکے کی چوٹ پر کرے ہے. 4 بال جس کے سینے پر ہو وہ گھر والیوں کو روک. ارے اپنی مرغی گندی کے پرائے چھپر پہ انڈا دے. مونا تو خدا رکھے جوان ہے خوبصورت ہے. جب تک اس کے بدن میں 4 چلو خون ہے کوئی جو اسے بیڑیاں پہنائے. مونا گردن مٹکا مٹکا کر یہ سب روز سنتا تبھی تو 2 کوڑی کا ہو گیا تھا. بالکل نکما مغلی 1000 عیبوں کا شکار. تمام دن مدیر پر بیٹھا طرح کے گل کھلاتا تھا. پھپھو ہاتھ میں سروتا لیے چھالیاں ٹکرے جاتی تھی اور نظروں میں اس پر سختے واری جاتی. یہ پھپھو کی محبت ہی تو تھی کہ دن بھر جو بھی کرے لیکن مونا رات کو گھر ضرور واپس آتا. ادھر سورج نے منہ چھپایا ادھر وہ چپکے سے آن کابک میں گھس گیا. ہاں ٹھنڈی ٹھنڈی راتوں کی چھاؤں میں وہ کنگنی پہ بسر کرتا تھا. مگر غضب خدا کا یہ ہوا کہ پھر جو آنکھوں میں ہوا بھری تو رات بھر غائب رہنے لگا. یعنی جہاں دیکھا توا پر رات وہیں گزاری ساری رات. بقول شاعر نگری نگری پھرا مسافر گھر کا راستہ بھول گیا. کیا ہے تیرا کیا ہے میرا اپنا پرایا بھول گیا. کیسے بھولا کیوں بھولا پوچھتے ہو بس کیوں سمجھو کارن دوش نہیں ہے کوئی بھولا. بس مونا بھول گیا. خالی کاوک دیکھ کے پھپھو کے دل میں 100 وسوسے ہوتے. 1000 جتن کیے کہ وہ سیدھے صبح گھر آ کر بسیرا کیا کرے. مگر وہ مونا ہی کیا جو آسانی سے بات مان لے. ایک بار جب کئی دن تک مونے نے درشن نہ دیے تو پھپھو کا پیار غصے میں تبدیل ہو گیا. ایسا جنون چڑھا کہ انہوں نے اسے سبق سکھانے کا فیصلہ کیا. دیوار سے مونے کی کابک کو اکھاڑا. غصے سے کابک کو مار مار کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. پھپھو کو یہ دیکھ کر عجیب سا لگا کہ کابک میں کوڑا کرکٹ نہ تھا بلکہ ملائم پتوں کا نفیس بستر بچھا تھا. دیا سلائی جلا کر جب کابک کو پھپھو نے نظر آتش کیا تو اسی وقت جانے کہاں سے مونا آ گیا. پھپھو سے نظریں ملی تو انہیں لگا مونا دل ہی دل میں وہ مشہور شعر دہرا رہا تھا کہ باغباں نے جب آگ دی آشیانے کو میرے. باغباں نے جب آگ دی آشیانے کو میرے جن پہ تکیا تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. خیر نئی کابک منگائی گئی. نئی کابک کو مونے نے کچھ زیادہ پسند نہ کیا. اپنے گھر سے زیادہ اسے اب دلاور میاں کی کنگنی پر بیٹھنا بھاتا تھا تو وہیں بیٹھا بیٹھا پھپھو کا دل جلاتا تھا. انسان محبت میں باولا ہو جاتا ہے یہ تو سنا تھا لیکن پھپھو ایسی بولا جائے گی یہ کب پتا تھا. پھپھو کا بس نہیں چلتا کہ وہ بھی پر لگا کر مونے سنگ اس مڈیر پر جا کر کرے بسیرا. روز شام کو جب سورج کی آخری کرنوں سے فضا میں ہلدی کا رنگ گھل جاتا تو پھپھو کا دل بہت بے چین ہو جاتا. شام کا دھندل کا دل میں 10 وسوسے پیدا کرتا. جب تک مونا نظر نہیں آتا انہیں چین نہ پڑتا. گھر کی ایک جانب بجلی کا ایک تار تھا جو کبوتروں کے بیٹھنے اور اڑنے سے بار بار ہلتا رہتا. کبھی کبھی کوئی شریر بچہ انہیں پتھر مار کر اڑاتا اور دھوئیں کے بادلوں کے اڑنے کا مزہ لیتا. اور جب یہ گول اڑ کر واپس آتا تو جگہ کے لیے پھر سے جھگڑا کرنا شروع ہو جاتا. بدتمیز قسم کے کبوتر دیر تک رہتے ایک دوسرے پر چوچوں سے وار کرتے. روز 2-4 کے سر پٹتے 2-4 لڑتے رہتے نیچے گرتے اور بلی کی منہ پڑتے.
کچھ گھبراہٹ میں ایسی جگہ بیٹھ جاتے جہاں رات گئے رشید کبوتر باز کے بیٹے کے ہاتھ لگتے۔ پھپھو نے یہ ماجرا دیکھا تو کلیجہ منہ کو آ گیا۔ انہوں نے عصر اور مغرب کا درمیانی وقفہ جا نماز پر گزارنے کا فیصلہ کیا۔ مونے کے لیے دعا کرتی جاتی تھیں اور بیچ بیچ میں اپنی کٹورا سی آنکھوں سے یہ بھی دیکھتی جاتی تھیں کہ دعا کی آواز اللہ میاں کے کانوں تک پہنچی یا نہیں۔ ذرا کسی کی چونچ مونے کی طرف بڑھی اور پھپھو کی سانس رک گئی۔ جلتو جلالتو کا وظیفہ پڑھ پڑھ کر آسمان کے چاروں کونوں پر پھونکتی اور خدائے خوار جنگلیوں کو پانی پی پی کر کوستی۔ ایک دن بڑا غضب ہوا۔ جنگلی کبوتروں کا سردار جانے کہاں سے وہاں آ گیا۔ خوب چوڑا چکلا ہاتھ مار لیے گاما پہلوان کی طرح سینہ پھلائے موہنے کی طرف بڑھنے لگا۔ اب موہنا لاکھ جیوٹ سہی مگر اس کی عمر ہی کیا تھی، بچہ ہی تو تھا۔ زعفران اور اب ٹھیک ہے پھپھو نے ضرور چکناؤ دیا تھا، زعفران اور جوتری کا جوگا کھلایا تھا، تیز بات اور جوز منہ میں رکھ کر منہ میں پھپکا دیا تھا، لیکن ماں باپ کا بدل بھلا کون ہو سکتا ہے؟ بچہ ان کے سامنے ایسے بڑھتا ہے جیسے شام کا سایہ بڑھتا ہے۔ مونا بیچارہ تو پیدا ہوتے ہی یتیم ہو گیا تھا، نہ ماں کے پروں کی گرمی لے پایا تھا، نہ باپ کی چونچ سے دانا چگا تھا، بس یہ کہو کہ اللہ کا رکھنا تھا جو اتنا بڑا ہو گیا تھا۔ اور آج نازوں کے پلے موہنے کو اس جنگلی سردار کا سامنا تھا۔ پھپھو کا غصہ ساتویں آسمان پر تھا۔ ان کا بس چلتا تو وہ جنگلی سردار آن کی آن میں ٹھنڈا ہو جاتا۔ اس جنگلی کبوتر کا حملہ قیامت کا تھا۔ پھپھو کا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے تھا۔ مونا جانے کیسے اس مرکھنے بیل کے وال سہ رہا تھا۔ پھپھو کو لگا اب گیا کہ تب گیا، لیکن مونا تو صحیح وقت کا انتظار کر رہا تھا۔ ذرا جھک کر پنجوں میں سر دے کے جو اچانک اٹھایا تو دشمن بالکل سنبھل نہ پایا۔ اوپر سے پروں کا جو تھپڑ دیا تو منوس کان دبا کر بھاگا، اور ایسا بھاگا کہ پھر نظر نہ آیا، گدھے کے سر کا سینگ ہو گیا۔ اس رات پھپھو کی آنکھوں میں نیند کا نام نشان نہ تھا۔ اندھیرا چاروں طرف پھیل چکا تھا، مگر ان کا دل ایک عجب مسرت سے چور تھا۔ سامنے مڈیر پر کالے کالے پروں کے بیچ ایک سفید دھبا پھیلتا جاتا اور دیکھتے دیکھتے نیند میں ان کی ساری مڈیر پر چھا جاتا۔ مونا اب بہت سے گلاب اور بیلے کے پھول پہنے تھا، سفید شیروانی میں راجا سا سجا وہ پھپھو کی کھلی انکھڑیوں کے دروازے میں کھڑا تھا۔ پھپھو دوڑ کر گئی اور اس با کے سجیلے جوان کی چٹ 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 بلائیں لینی۔ کچھ دور شیوالے والی گلی میں مولوی سلیم رہتے تھے۔ اپنی بیوی کے لیے انہوں نے کبوتر پالے تھے۔ بیوی کی لمبی بیماری سے پریشان تھے، مگر علاج لگ کر نہ کرتے تھے، البتہ اپنی چھٹ پٹ ضرور کیے جاتے تھے۔ کسی نے ان سے ایک دن کہہ دیا کبوتر پال لیجیے، ان کے پروں کی ہوا پرانے بخار کا علاج ہے۔ چنانچہ وہ بھاگے بھاگے چوک گئے اور چند بد قومیں کبوتر خرید لائے۔ انہی میں ایک کنجی کھرنجی نفسی کبوتری بھی تھی، مالزادی مردار گئی۔ مولوی صاحب کے بچوں کو نہ جانے کیوں بھاگ گئی۔ طرح طرح کے اناج سے جو خاطر مدارات ہوئی تو وہ بدقومی پھول کے کپا ہو گئی۔ جوانی میں تو بھتری بھی ملکہ ہوتی ہے، اور پھر یہ چھوٹی قوم کی جوانی ایسی گدرا گئی کہ دیکھ کر گدگدی ہوتی تھی، اور ایسی چربا گئی کہ دیکھنے والوں کی نظر پھسل جاتی تھی۔ رانے چھدرا گئی تھی، وہ چلنے میں یوں لہریں لیتی جیسے ندی پہاڑوں کے بیچ سے گزرتی ہو۔ بقول شاعر رکھتے ہیں کہیں پاؤں تو پڑتا ہے کہیں پاؤں، رکھتے ہیں کہیں پاؤں تو پڑتا ہے کہیں پاؤں، جیسے کہ تلاتم میں بہکی ہو کوئی ناؤ۔ خیر بات یہ ہو رہی تھی کہ اونچی اڑان تو اس نفزی سٹلو کے بس کی نہ تھی۔ کھانے پینے سے فارغ ہوتی تو 2 گھڑی مونے کے پاس مڈیر پر آ بیٹھتی، پنگی پنگی ٹانگوں میں پنجنیاں پہنی،
शतरंजी फर्श पर चलती तो ऐसा लगता इंद्र की अप्सरा मेनका तत्कार नाचती हो। मरहूम नूह नारवी मुतल्लो को देख लेते तो 10 साल और जी लेते, और यही शेर वजीफे की तरह पढ़ते रहते। अदा आई जफा आई, गुरूर आया हिजाब आया। अदा आई जफा आई, गुरूर आया हिजाब आया, हजारों आफतें लेकर मुतल्लो पर शबाब आया। मोहने की नाक में कुंवारे जिस्म की भीनी भीनी खुशबू पहुंची तो उसके रोए रोए में बस गई, मदहोश कर गई। मदहोशी भी ऐसी जो संभलने से न संभलती। मोहने की जिंदगी की वो पहली औरत न थी, मगर खुदा जाने उस नब्जी में क्या बात ऐसी थी कि मोहने के होश पर बिजली से गिर पड़ी। कई दिन तक बाजुओं में चोंच दिए वो कनखियों से उस सर्राफा को देखा किया। कब तक काबू रखता, आखिर मर्द था। सो एक दिन आग के दरिया में कूद गया। कहने वाले ने सही कहा था, हुस्न हुस्न एक दिलरुबा हुकूमत है। हुस्न एक दिलरुबा हुकूमत है, इश्क एक कुदरती गुलामी। इश्क एक कुदरती गुलामी है। नफ्जी से टल्लो मोहने के रंग ढंग जानती थी, इसलिए चुपके चुपके दिल की आग और बढ़ा रही थी। नित नए गमजे दिखाती थी, धूप में लेटकर रेशमी पर फैलाती तो मोहने की मोती कटी आंखों में सरसों फूलने लगती। चोंच से कुरेद कुरेद कर उन परों को यूं संवारती थी जैसे कोई चोर तरकश में तीरों को सजाती थी। कभी इतरा कर तितली बन जाती और हवा में बल खाती उड़ती जाती। कभी खुले आसमान के नीचे कस्तूरी हिरन की तरह अपनी खुशबू आप लेती। मोना यूसुफ तो था नहीं कि जुलेखा की शोखियों को चुपके से पी जाता। खेला कूदा मरद था, गांव घास से वाकिफ था। धीरे धीरे सुर ताल मिलाता गया, फिर दीवाना वार दुरुत ताल में संगत लगा। बकौल शायर, आदमी जान के खाता है मोहब्बत में फरेब। आदमी जान के खाता है मोहब्बत में फरेब, खुद फरेबी ही मोहब्बत का सिला हो जैसे। खुद फरेबी ही मोहब्बत का सिला हो जैसे। तो साहब कहते हैं कि औरत यारी पर आ जाए तो मर्द की एक न चल पाए। वो मुटल्लो आस पास तो रहती पर पास न आने देती। करीब आते ही साफ जुल दे के निकल जाती। फुप्पो ने कई बार झुंझला कर देखा कि मोहने के सर में चोंच से कंघी कर रही। कभी सुखरात की बीवी की तरह पीठ पर चढ़ी बैठी। मोहना गुदगुदाता तो तुरंत चौकन्नी हो जाती, चुटकी लेता तो भड़क जाती। मोना शायर होता तो यही कहता कि तुमको आता है प्यार पर गुस्सा, हमको उससे प्यार आता है। फुप्पो ने मोहने की ख्वारी देखी तो आपे से बाहर हो गई और उस कट्टो छिनट्टो शक्ल को हजारों सलावातें सुना डाली। न जात न फरमात, मुई 2 टकी की चौकड़ी। ऐसी मस्तानी हुई कि औकात ही उड़ गई। ऊंची जात का काबुली भलाबाज, कहां ये दोगली बरसात। गंदी बोटी का गंदा छोड़, भला ये भी कोई जोड़ था। लेकिन मोहने को न मानना था न माना। मजबूर होकर फुप्पो ने दिल को बहलाना शुरू किया कि मोना कौन सा अफलातूनी आशिक है कि किसी एक का हो रहे। वो तो पारे की तरह बेकरार जिंदरी है। मालजादी के दिन फिर गए मोने के चलते। खैर जो भी है वो है, हीरा कीचड़ में गिर जाए तो हीरा ही कहलाएगा। कुछ दिन मुंह का मजा बदल लेगा तो कौन सा कब्जा हो जाए। फुप्पो के दिल को चोट लगी जब उन्होंने देखा कि सब बातों के बाद भी मोने की दाल नहीं गलती, रसाई नहीं हो पाती। दराजियां तो करता है पर तिरिया हट के आके एक नहीं चलती। आप तो जानते हैं कि औरत अपना आप किसी के हवाले कर दे तो खैर, वरना अच्छे अच्छों पर बनाती है। और मीर दत्त की कही बात सामने आ जाती है कि अजियत मुसीबत मलामत बलाएं, अजियत मुसीबत मलामत बलाएं, तेरे इश्क में हमने क्या क्या देखा। तो सार सच पूछिए तो हर्राफा नफसी भी दिल दे बैठी थी, मगर नखरे किए जाती थी। शायद चाहती थी कि मोना इसके आतिशदान में खूब कब कर पहले कुंदन बन जाए,
پھر وہ کندن کی لڑی کو ہمیشہ کے لیے دل کی تابوت میں رکھ لے۔ آپ تو جانتے ہیں کہ محبت تیاری ہو جاتی ہے جب عقل کے سہارے چلے۔ پھپھو نے کلو مٹلو جیسے تریا چہتر بہت دیکھے، بال دھوپ میں سفید تھوڑی کیے تھے۔ ایک دن مونا کھانا کھانے صحن میں اترا تو انہوں نے دونوں ہاتھوں سے اسے پکڑ لیا۔ پہلے تو خوب چوم چوم کر پیار کیا، پھر تلے دانی سے قینچی نکال کر 7 کلیوں کو تراش دیا۔ مونے غریب کو خاک پتہ نہ چلا کہ چارہ گھر نے بیڑیوں کا تحفہ دے دیا تھا۔ وہ جیسے ہی ہاتھوں سے چھوٹا بے چینی سے پروں کو کریدنے لگا، پھر کیاری کے پاس یوں بیٹھ گیا جیسے وہ اصل میں آج ہی یتیم ہوا ہو۔ ذہن میں ایک ادھورا شعر یوں گونجتا تھا، یہ کس ستم کا آج سے ہے آغاز، یہ کس ستم کا ہے آج سے آغاز، بس افس ہے اور ہے حسرت پرواز۔ اس کلو مٹلو نے ایک روز تو صبر کیا، عشق کا تیر ادھر بھی تو چبھائی تھا، لیکن دوسرے دن بھی اس نے صبر کو خیر بات نہ کہا۔ لیکن جب مونا مڈیر پر تیسرے دن بھی دیدے گڑانے نہ آیا تو مہارانی نے خود معائنہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ تپتی دوپہر کا وقت تھا، پھپھو کا ٹھنڈا کمرہ اندر سے بند تھا۔ جب دونوں کا آمنا سامنا ہوا، اس کبوتری نے منہ سے کچھ نہ کہا، لیکن دل زور زور سے کہتا تھا، آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد، آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد، آج کا دن گزر نہ جائے کہیں۔ دونوں عاشق و معشوق دیر تک ایک دوسرے کو تکا کیے۔ مونے نے چونچے خاموش سے اس دلربا، اس جانے ادا سے کہا، ان کو اپنے قریب دیکھا ہے، ان کو اپنے قریب دیکھا ہے، خواب میں نے عجیب دیکھا ہے۔ مونے کے ساتھ رہ کر کلو کا ذوق بھی پرشوق ہو ہی چلا تھا، تو مٹلو نے اپنے فراق میں ہمارے فراق کا تڑکا لگایا، اور چونچ سے چونچ تک جو شیر پہنچا وہ گو کی بہت پامال تھا، پھر بھی کمال کا تھا۔ کلو نے ڈبڈبائی آنکھوں سے کہا، تم مخاطب بھی ہو، قریب بھی ہو، تم کو دیکھیں کہ تم سے بات کریں۔ ساری دوپہر دونوں پر سے پر ملائے ایک دوسرے سے اور بھی نہ جانے کیا کیا کہتے رہے۔ پھر گھڑوچی کے نیچے جا دل کی آگ بجھانے کو کورے مٹکے کے ٹھنڈے پانی سے دونوں خوب نہائے۔ جب سورج کے منہ پر جھائیوں جیسے نشان پڑنے لگے تب جا کر پھپھو کے کمرے کے دونوں پٹ کھلے۔ پھپھو سیٹے سیٹے منہ کے ساتھ پان کی کترن کھانے الکساتی باہر نکلی، چھوٹتے ہی نظر مونے کے پہلو میں بیٹھی اس پتاما پر کالا پر پڑی۔ دیکھتے ہی تن بدن میں آگ لگ گئی، سروتا کھینچ کے جو مارا تو چکر کھا کر زمین پر دلے بسمل کی طرح لوٹنے لگی۔ پہلے تو لگا کہ اب نہ اڑ سکے، پھر شل بازو کو کسی طرح سنبھالتی لچتم پچتم دیوار تک پہنچی اور موہنے کو الوداع کہتی گرتی پڑتی آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ صاحب انسان ہو یا حیوان، جان کس کو پیاری نہیں ہوتی۔ اس دن کے بعد اس پتاما نے موہنے کے پاس آنے کی ہمت نہیں کی۔ اداس نظروں سے دور سے ہی دیکھ لیتی، دل ہی دل میں کہتی تھی، تم سے بچھڑ کر زندہ ہیں، جان بہت شرمندہ ہے۔ کہتے ہیں کہ آگ اور ہوا کی مانند محبت اور دوری ہلکی ہو تو بجھ جاتی ہے، تیز ہوتی ہے تو بڑھ ہوتی ہے۔ مونے کی جو دیوانگی تھی وہ تو تھی، مگر وہ ہرافہ بھی تو اسے دل بہلانے کا کھلونا ہی سمجھتی تھی۔ وہ بھی عورت کی محبت اعتدال سے آگے نہیں بڑھتی، نہ خدا کوئی ہو اسے تو ساحل پر اترنے کی جلدی ہوتی ہے۔ بادواں کھلے تو وہ کشتی کسی اجنبی زمین کے انجانے کنارے سے جائے گی۔ بربادی تو صرف مونے کی قسمت بنی، جس کی بھری کڑیل جوانی ذرا سی شوخی میں غارت ہو گئی۔ وہ اپنی ساری شرارتیں بھول گیا،
तमाम दिन थवा सा बैठा रहता। अब तो यह हाल हो गया था कि कच्ची चोंच वाला जो भी आता उसे छुटिया के चला जाता। महीने 1.5 महीने में बताशे की तरह बैठ गया। कलियां निकलती तो नोच नोच के सारा बदन लहूलुहान कर देता। उसकी दुम के नीचे एक बड़ा सा कांटा निकल आया था। पुप्पो ने एक दिन गोद में बिठाया तो बालिश भर की सीप देखकर उन्हें चक्कर आ गया। मोने का बदन हल्का फूल सा हो गया था। पुप्पो ने मोमियाई खिलाई, मगर मोना सुबह के चिराग की तरह आहिस्ता आहिस्ता बुझता ही गया। एक दिन बड़ा तूफानी मौसम था। ओलों से बचने के लिए पुप्पो ने मोहने को काबुक में डाल दिया था, और मोहना तो जान से आजिज ही था, तो काबुक से निकल बर्फीली अंगनाई में टहलने लगा। कमजोर जिस्म सर्दी की शिद्दत से कांप कांप गया, मगर मोना था ऐसा जिद्दी कि न छज्जे की ओट में बैठा, न पेड़ के साए में बैठा। शाम को पुप्पो ने उसका जिस्म तौलिए से खुश्क किया, अंगीठी के पास रखा, फिर रात को लौंग का फूल खिला के 5 से रुई के लहाफ में अपने साथ लिटा लिया। सुबह की अजान के कुछ देर बाद भजन का सुर कानों में पड़ा। जागो मोहन प्यारे। पुप्पो ने सुर से सुर मिलाकर कहा, जागो मोहन प्यारे। लेकिन मोहना न जागा, न हिला, न डोला। वो जन्म जन्म का बेवफा पुप्पो से बेवफाई कर गया था। चमन से कौन चला है खामोशियां लेकर, चमन से कौन चला है खामोशियां लेकर, कली कली तड़प उठी है सिसकियां लेकर। जब पुप्पो मोहने की बेवफाई का मातम करके उठी तो अपने मियाँ से 10 साल बड़ी दिखाई देती थी। और आप तो जानते ही हैं कि पुप्पो जमीला की उम्र की 70 से पुप्पो जमीला के शौहर की उम्र 70 से कम न रही होगी। लेकिन पुप्पो तो 40-50 की ही थी। लेकिन तभी तक थी जब तक मोहना था। हाँ, बस तभी तक तो थी। तो साहब, कहानी खत्म हुई, और ऐसी खत्म हुई कि लोग रोने लगे तालियां बजाते हुए। तो बहुत शुक्रिया। ये थी जमीर हसन दहलवी साहब की एक कहानी का एक छोटा सा एडेप्टेशन, जो इस हकीर फकीर ने किसी खास मकसद के लिए किया था, और वो मकसद अभी तक हासिल नहीं हो सका। तो आज आपके साथ इसको शेयर कर लिया। बहुत शुक्रिया। नवाज़िश करम। बहुत बहुत शुक्रिया दानिश, बहुत अच्छी कहानी थी, समवट इमोशनल एंडिंग भी थी उसकी। अब आपका ख्वाब कब पूरा होता है इसको किसी शक्ल में देने का, वो तो आपकी कोशिश के ऊपर और हालात के ऊपर होगा। अगर हम लोगों के हाथ में कुछ हो या कोई मदद हो सकती है तो आप जरूर बताइएगा। आप तो मुस्तकिल हम लोगों से जुड़े हुए हैं। इंशाल्लाह आगे इस सिलसिले में बात होगी। और अब आप लोगों को ये बताते चले कि दानिश अब बाकायदगी से हर महीने के आखिर में, जैसे आपके साथ जुड़े रहे वो 2-3 साल से, वो करते रहेंगे। और अभी तय नहीं है क्या वो पेश करेंगे, लेकिन बहरहाल ये रेगुलर फीचर होता रहेगा हमारा। हारिस, जरा सा वो अगले वीक का प्लीज स्लाइड दिखा दो, एंड देन वी कैन ओपन टू कम्युनिकेट विद ईच अदर। आज क्वेश्चन आंसर का कोई सेंस तो नहीं है, बट वी विल be like taking impressions from the audience and conversing with Danish. अगले हफ्ते का देखा बेटा, not this week. Yeah, so next week we will be covering contribution of AMU scholars to the literature and criticism and role of Department of English. प्रेजेंटर जो हैं हमारे प्रोफेसर मोहम्मद आसिम सिद्दीकी हैं,
and he will be introduced, or the theme will be introduced by Professor Nazia Hassan, who is also a professor at Women's College, AMU, and concluding remarks given by Dr. Masood Ali Beg, an associate professor in the Department of Linguistics. Professor Muhammad Asim Siddiqui is a well-known columnist also. His articles regularly appear in national newspapers, magazines, and he has written a book on Shahryar, a history of Aligarh Muslim University. दूसरी book है, तीसरी book Premchand on culture and education, and I think all the monograms हैं. So Professor Muhammad Asim Siddiqui is a well-known scholar at Aligarh. So हटा लो बेटा इसको, and now we are open. मुझे नहीं मालूम questions वगैरह तो इसमें कुछ ऐसे खास नहीं होंगे, but I will ask now. I take my own discretion. I will ask audience one by one जो भी बोलना चाहे. मौजम साहब, आमिर भाई, मोहसिन साहब, जफर भाई, etc. Rudranshu, if you want. So let's start with मौजम सिद्दीकी साहब. जी हाँ, तो सबसे पहले तो दानिश साहब को मुबारकबाद. इतनी शानदार जो है दास्तान के अंदाज में ज़मीर दहलवी की कहानी पेश करने के लिए. और मैं ये पूछना चाहता हूँ कि इसको आपका इरादा मेरे ख्याल में यकीनन होगा स्टेज करने का, और अगर इसको स्टेज किया जाए तो फिर इसका लुत्फ जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा. तो अगर ऐसा कोई आपका इरादा है तो बताइए. जी, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी हाँ. जी, असल में इसमें मसला है कि ये नैरेटिव की कहानी है, थर्ड पर्सन नैरेटिव की कहानी, और इसमें सिर्फ एक प्रोटैगोनिस्ट हैं जो कि फुप्पो हैं, और जितनी भी इसके अंदर जो डेप्थ है वो तो बेसिकली बयानिए से आ रही है. और अगर हम सिर्फ इसमें फुप्पो के डायलॉग्स रखें तो फिर वो डेप्थ नहीं आ पाएगी. तो ये जो बयानिया है, ये एडेप्टेशन में कोई तरीका समझ में नहीं आया. तो एक तो तरीका ये है कि इसको दास्तान गोई की तरह लोग बैठ के सुनाएं, और थोड़ा सा पिक्चर स्टोरी की तरह से किसी अच्छे फोटोग्राफर की मदद से पुराने दिल्ली के किसी हवेली को शूट करके इसे इलस्ट्रेट किया जाए. तो एक तो हम लोगों ने ये तरीका सोचा था. फिर दूसरा तरीका ये सोचा गया कि ये बेसिकली एनिमेशन की कहानी है, और सिर्फ एनिमेशन की मदद से ही मतलब ठीक से इलस्ट्रेट की जा सकती है, या फिर पपेट्री वगैरह की मदद से. और पपेट्री तो आप जानते हैं कि काफ़ी चैलेंजिंग है, और वो भी स्टेज पे बड़े साइज की पपेट्री, मपेट्स जिन्हें हम कहते हैं, उसका इस्तेमाल करना. तो कहानी बहुत ही अनयूजुअल कहानी है. मुझे याद है कि मतलब मैंने मार्क ट्वेन की एक कहानी पढ़ी थी, जो मेढक वहाँ उनका मुकाबला होता था अमेरिका में. तो ये जो इंसानों और जानवरों का रिश्ता है, या इंसानों और परिंदों का रिश्ता है, और इस पे मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अनयूजुअल कहानी है, बहुत ही गैर मामूली कहानी. और आप देखिए कि वो बेसिकली एक कबूतर की ही कहानी है, लेकिन उससे आपको पूरा हिंदुस्तानी समाज नजर आता है. हिंदुस्तानी जो औरतों का पर्सपेक्टिव है, बच्चों को लेके, लड़कों को लेके, बहुओं को लेके, वो सब कुछ इतनी खूबसूरती के साथ आ रहा है. उसके साथ साथ जो कल्चर है हमारा, जिसे हम कहते हैं कि मुश्तरका तहजीब, उसकी सारी अलामतें आपको नजर आती हैं उसके अंदर बहुत ही खूबसूरती के साथ. तो कोई अभी आप रहनुमाई फरमाएं. स्टेज करना मतलब ये नॉर्मल स्टेज प्ले की तरह से इसको करना काफी चैलेंजिंग है, बहुत मुश्किल है, वरना तो हम लोग अब तक कर चुके होते. जो इसका असल हुस्न है वो किस तरह से आ पाए. तो आमतौर से जो हम एडेप्टेशन करते हैं तो उसमें सिर्फ किरदारों के डायलॉग रह जाते हैं. तो ये कौन किरदार है जो सारा बयानिया दे सके. तो एक नया किरदार डालना पड़ेगा जो कि बहुत ज्यादा बोलेगा और बहुत अजीब लगेगा.
پھر اس میں شاید اینیمیشن واحد راستہ تو معاف جی، کیجیے، ایسا لگتا ہے. تو اس میں اس کی ایک اور خوبی جو ہے، آپ نے جو اشعار کا انتخاب کیا ہے بہت ہی لاجواب ہے، اور ایفیکٹولی کوئی ان اشعار کو ادا کرے تو اس ہاں میں ایکچولی چار وہ چاند لگ جائیں گے۔ اشعار اسٹیج پہ اشعار بھی نہیں آ پاتے ہیں. کبھی کوئی اس طرح سے اشعار نہیں سنا سکتا ہے کیونکہ اسٹیج پہ ریئلزم ہم کو چاہیے ہوتا ہے. ہاں۔ جو کردار ہے وہ ریئلسٹک اس میں ہونا چاہیے. تو یہ جو ایک لٹری پرسپیکٹو آ رہا ہے بیانیے سے یا میرے ایڈیپٹیشن سے، یہ سب کہانی میں نہیں ہے. ضمیر حسن صاحب کی جو کہانی ہے وہ بیسیکلی کبوتر بازوں کی جو ایک لنگو ہوتی خاص زبان تھی، تو اس کا ایک لطف آپ کو آتا ہے. اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ بھی انڈینجرڈ زبان ہے. یہ ساری چیزیں ختم ہو گئیں، اور اب پرانی دلی میں بھی اگر ان سے پوچھئے کہ یہ کیا ہوتا تھا، اس میں جو ٹرمس ہیں میں نے اس پہ تھوڑی سی ریسرچ کی. تو ہمارے ایک دوست ہیں اس پہ فلم بنانے کے لیے بھی تیار تھے، لیکن وہی چیلنج ہے کہ اس پہ فلم کیسے بنے، کیونکہ اس کے اندر جو ماحول ہے اس کو اب ریکریٹ کر پانا بہت مشکل ہے. پرانی دلی میں وہ گھر نہیں بچے. اب تو فلیٹس بنتے جا رہے ہیں، پرانے گھر سب گھر گر گئے ہیں، اور اس کو شوٹ کر پانا پرانی دلی میں ممکن نہیں ہے. کہیں اگر کوئی سچ مچ سے شوٹ کرنا چاہے تو کہیں راجستھان میں کسی دور دراز علاقے میں جا کے شوٹ کرنا پڑے گا. عامر بھائی اپنے کو انمیوٹ کر لیں پلیز. بہت شکریہ. سب سے پہلے تو دانش اقبال صاحب کو کا خیر مقدم. بڑی خوشی ہے ان کو واپس دیکھ کے، اور جو حالات پچھلے دنوں گزرے اس سے انہوں نے بڑی جرات کے ساتھ مقابلہ کیا، اور بہت شکریہ. تو آپ کی یہ پریزنٹیشن بڑی اچھی ہے، اور خاص طور پہ یہ خیال مجھے ہوا کہ آپ نے دہلی کے داستان گو میر باقر علی دہلوی کی یاد تازہ کر دی. زبان کی سلاست اور تشبیہات اور استعارات وہی ہیں. تو یہ مجھے آپ سے پوچھنا تھا کچھ کہ ضمیر حسن صاحب دہلوی کے بارے میں کچھ مختصراً بتا سکتے کہ یہ انہوں نے کچھ اور بھی لکھا ہے اس کے علاوہ؟ اصل میں دیکھیے آپ تو جانتے ہیں کہ ملا واحدی اور اپنے خواجہ حسن ثانی نظامی، ثانی نہیں، خواجہ حسن نظامی اور شاہد احمد دہلوی، تو یہ ایک پوری گلیکسی ہے جو ڈپٹی نذیر احمد سے لے کے اور مرزا فرات اللہ بیگ تک دہلی کی زبان کے ماہر سمجھے جاتے تھے. تو آزادی کے بعد کے دور میں ضمیر حسن دہلوی صاحب نے دہلی کی تہذیب کو مطلب اپنی کہانیوں کی مدد سے، مضامین کی مدد سے بہت ہی خوبصورت انداز میں مطلب اسے پیش کیا ہے. اور جب میں دہلی آیا تھا کسی زمانے میں اسٹوڈنٹ تھا، تو مطلب ان کو بہت پسند کیا جاتا تھا، سبھی لوگ انہیں جانتے تھے. تو میں نے یہ کہانی ان کی پڑھی تھی، اور میں اس کوشش میں تھا کہ کسی طرح سے مجھ کو اجازت مل جائے. ان کے اہل خاندان نہیں مل رہے تھے، پھر بڑی مشکل سے میں نے ان کے ایک صاحبزادے کو ڈھونڈا جو دلی کالج میں انگریزی پڑھاتے، اور ان سے اجازت لی اس کہانی کا ایڈپٹیشن کرنے کے لیے. تو ان کی بہت سی کتابیں آپ کو مل جائیں گی، اور صرف یہ کہانی نہیں، اور بھی کئی ان کی بہت ہی مارکت الارا شاہکار کہانیاں ہیں، جس کے اندر مطلب ایک گمشدہ، اب گمشدہ ہی کہنا چاہیے، ایک کھوتی جاتی تہذیب کے باقی مادہ حصے ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں. اور دھیرے دھیرے یہ سب کچھ گم ہوتا چلا گیا، اور اب تو صرف کتابوں میں رہ گیا، اور وہ کتابیں بھی آسانی سے نہیں ملتی. ان کی کتابیں بھی اب کچھ لائبریریز میں مل جاتی ہیں، لیکن کتابیں بھی آؤٹ آف پرنٹ ہو گئی. کسی کے اس زمانے میں آپ جانتے ہیں 300 چھپتی تھی کتابیں، 500 چھپتی تھی، اور اس کے بعد گم ہو جاتی. تو ابھی اگر آپ پسند کریں تو ریختہ ویب سائٹ پہ جو کتابیں ہیں اس میں ان کی کتابیں مل جاتی ہیں پڑھنے کو. اس میں یہ کہانی بھی ملے گی جو کہ موہنا کے مطلب عنوان سے ہے. شکریہ. Rudrangshu, you want to say something? Would you like to?
Well, the narration was top class. That's all I can say, sir. My knowledge of Urdu is very minuscule and is restricted to legal language. It's okay. Okay. जी जी, लेकिन नरेशन बहुत ही जबरदस्त था और जो कहानी का मर्म था वो